بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أورثنا كتابه وحافظ علينا حروفه وأداءه ثم بين لنا حدوده وآدابه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وإمام القراء والمقرئين القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه الذين تلقوا القرآن من فيه ونقلوه إلينا بأمانة كما تحملوه وحفظوه، فرضي الله عنهم أجمعين. وبعد، سامعيني محترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی نشست میں ہم سبق نمبر 6 پڑھیں گے، جس میں ملتی جلتی آوازوں والے حروف کی ادائیگی میں بنیادی فرق اور اس کے حل کے بارے میں گفتگو کی جائے گی انشاءاللہ تعالی. ملتی جلتی آوازوں والے حروف کے 6 گروپ ہیں. نمبر 1، تا پو. نمبر 2، کاف قوف. نمبر 3، ہا حا. نمبر 4، حمزہ عین. نمبر 5، ثا سین صاد. نمبر 6، ذال زا و واد. یہ حقیقت ہے کہ عربی کے متشابہ آوازوں والے حروف کی ادائیگی کا اردو میں لحاظ نہیں رکھا جاتا، جس کی وجہ سے عربی الفاظ کو بھی اردو کی طرح پڑھ لیا جاتا ہے. تلاوت قرآن کے وقت اس بات کو ملحوظ رکھنا انتہائی ضروری ہے کہ عربی زبان کے ملتی جلتی آوازوں والے حروف میں سے ہر حرف کی اپنی ایک جدا آواز ہے. اگر ان کو صحیح طور پر ادا نہ کیا جائے تو ایک حرف دوسرے حرف سے بدل جاتا ہے، جس سے قرآن مجید کے الفاظ کے بدل جانے کے ساتھ ساتھ معنی بھی بدل جاتا ہے، کیونکہ الفاظ ہی سے معنی پیدا ہوتے ہیں، اور اگر الفاظ ہی بدل جائیں تو معنی کا بدلنا ایک یقینی بات ہے. ملتی جلتی آوازوں والے حروف کے 6 گروپ ہیں. نمبر 1، تا پو. مثلاً ذال کی آواز باریک اور نرم ہوتی ہے، جیسے ذل، اور اس کا معنی ہے وہ ذلیل ہوا. اور زا کی آواز باریک اور سیٹی والی ہوتی ہے، جیسے زل، اور اس کا معنی ہے وہ پھسلا. اور وا کی آواز موٹی اور نرم ہوتی ہے، جیسے ول، اور اس کا معنی ہے وہ ہو گیا. اور واد کی آواز خو موٹی اور درازی والی ہوتی ہے، جیسے ول، اور اس کا معنی ہے وہ گمراہ ہوا. دیکھیے حرف کی تبدیلی سے معنی پر کتنا فرق پڑتا ہے، لیکن اکثر لوگ ذال، زا،
ذَا اور واد ان چار حرفوں کو صرف زا کی آواز میں بریک اور سیٹی سے ہی پڑھتے ہیں اور اسی طرح پا کو تا کی آواز میں اور قاف کو کاف کی آواز میں بریک پڑھتے ہیں۔